السلام علیکم. ریسرچ میتھڈز کا آج ہم 32nd لیکچر شروع کر رہے ہیں. اس لیکچر میں ہم ڈیٹا پریزنٹیشن کی بات کریں گے. یہ وہی ٹاپک ہے جو ہم نے لاسٹ ٹائم شروع کیا اور اسی کو ہم کنٹینیو کر رہے ہیں. اس میں وی ور ایٹ دا اسٹیج ویئر وی ور لکنگ ایٹ دی پارٹس آف دا ٹیبل. اب پارٹس آف دی ٹیبل میں ہم نے پہلی بات کی کہ سب سے پہلے جو ہمارا ٹیبل ہے وی ہیو ٹو گیو اے نمبر ٹو ایچ ٹیبل. جیسے ہم کسی کا نام رکھتے ہیں اسی طرح ہم نے اس ٹیبل کا نمبر لکھنا ہے, نمبر کے ساتھ ہم نے اس کا نام بھی بتانا ہے. تو نمبر جیسے کہ میں نے پچھلی دفعہ کہا اس لیے ہم رکھ رہے ہیں کہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے اس ٹیبل کو, اور اس ٹیبل کو ایک دفعہ نہیں, ہو سکتا ہے ایک سے زیادہ دفعہ ریفر کرنا پڑے. تو اگر ہم نے اس کو نمبر کیا ہے تو ہمارے لیے بہت آسانی ہوگی کہ ہم کبھی بھی ہم اپنی رپورٹ میں کہیں بھی اس کو ریفر کرنا چاہیں تو وی کڈ سے کہ یہ بات ہم نے ٹیبل نمبر 100 میں بھی دیکھی ہے یا اس کو آپ دیکھیے. ایک بات ہو گئی. اسی میں جب ٹیبل نمبر کی بات کر رہے ہیں تو دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اپنی رائٹنگ میں جب بھی آپ اس ٹیبل کو ریفر کریں تو آلویز ریفر ٹو دا ٹیبل بائی اٹس نمبر. اٹس ایزیئر ٹو ریفر ٹو دا نمبر. اس میں آپ کو یہ نہیں ہوگا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیبل گیون ابو اور ٹیبل گیون بلو. اس میں ہو سکتا ہے آپ کا یہ جو لاسٹ سینٹنس ہے گیون بلو اس صفحے کا آخری سینٹنس ہو اور ٹیبل اس صفحے میں نیچے کہیں بھی نہ ہو, اگلے صفحے پہ چلا گیا ہو. تو اس لیے ہم ٹیبل کو نمبر کرتے ہیں, اور جب بھی اس ٹیبل کو ہم ریفر کر رہے ہیں تو اس کو ہم اس ٹیبل کے نمبر سے ریفر کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اس ٹیبل کا نام کو رکھنا ہے. سو گیو ایچ ٹیبل اے ٹائٹل. دا ٹائٹل جو ہم آپ اس کا دیں گے دیٹ شوڈ بی کنسائز بٹ اینڈ میننگ فل. سنس وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے بائی ویریٹ ٹیبل, اس میں ہمیں ان دونوں ویریبلس کی بات کرنی ہوگی, دونوں ویریبلس کا ہم نے نام دینا ہوگا. یعنی اتنی انفارمیشن اس ٹائٹل میں ہونی چاہیے وچ شوڈ بی میننگ فل. یہ جو میں نے دونوں باتیں کہی ہیں یہ اگرچہ بات تو میں کر رہا ہوں اس سٹیج پر جہاں پر ہم بائی ویریٹ ٹیبل کو ڈسکس کر رہے ہیں. یہ چیز ایکولی اپلیکیبل ہوں گی اور یہ پوائنٹس جو ہیں ایکولی اپلیکیبل ہوں گے ٹو اے ٹیبل وچ از اے یونی ویریٹ کائنڈ آف ٹیبل. تو اس لیے یہ ایسا نہیں سمجھیے گا کہ یونی ویریٹ کے لیے کوئی اور ہیں رٹ سے اصول اور بائی ویریٹ کے لیے اور ہیں. صرف یہ ہے کہ ان میں سے جو چیزیں یونی ویریٹ پہ اپلیکیبل ہیں ان کو ہم وہاں رکھیں گے, اور جو بائی ویریٹ کی بات ہوتی ہے ہم بائی ویریٹ کے حوالے سے کریں گے. تو ہمارا جو بائی ویریٹ ٹیبل ہے اس میں تیسری بات یہ ہے کہ ہم نے اس میں دو ویریبل چونکہ رکھے ہیں, دونوں ویریبل کے اپنی اپنی جگہ پر جہاں بھی ہیں ان کا ہم نے اوپر نام لکھنا ہے, اور اسے یہ پتہ چلے گا کہ اس ویریبل کے نیچے یا اگر ہم سائڈ کی بات کر رہے ہیں تو سائڈ میں ہم اس کی کیٹیگریز کی بات کریں گے. اب کیٹیگریز جو ہیں آبویسلی جتنی بھی ہوں گی ان کے ہم نے نام رکھنے ہیں. سو دوسرا امپورٹنٹ چیز جو ہے وی ہیو ٹو give a name to the variables, کہ وہ ویریبل دو ہیں تو دونوں کے ہم نے نام وہاں پر دینے ہیں. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارا کون سا ویریبل کدھر ہے, بٹ سرٹنلی یہاں ارسپیکٹو آف دی فیکٹ کہ ہمارا کون سا ویریبل کدھر جا رہا ہے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کالم وائز ویریبل آ رہا ہے اس کا اپنا نام جو بھی ہے وہ دیجئے, اور جو رو وائز ویریبل آ رہا ہے اس کا اپنا نام جو بھی ہے تاکہ ریڈر کو یہ پتہ چلے یہ کون سے ویریبل ہیں. اور پھر کالم کی اگر بات کر رہے ہیں
تو کالمس میں اس کی جو کیٹیگریز ہیں کیٹیگریز کے اپنے نام وہاں دینے چاہیے اور دینے ہوں گے. اسی طرح رو وائز اب بات کر رہے ہیں, جو ہم نے رو وائز ویریبل رکھا ہے اس کی جو کیٹیگریز ہیں اس کے بھی ہمیں نام جو ہیں وہ لکھنے ہوں گے, دینے ہوں گے, سو دیٹ دا ریڈر نوز کہ اس میں کیا انفارمیشن آ رہی ہے. سو ہمارا تیسری جو امپورٹنٹ پارٹ آف دی ٹیبل ہے وہ یہ ہے, لیبل دا رو اینڈ کالم ویریبلس اینڈ گیو نیم ٹو ایچ آف دی ویریبل کیٹیگریز. تو دس از ہاؤ وی لک ایٹ دیٹ, اس کی میں نے ابھی ایکسپلینیشن کی. ہماری چوتھی جو امپورٹنٹ پارٹ آف دی ٹیبل ہے, دیٹ از انکلوڈ دا ٹوٹلز آف دا کالمس اینڈ روز, اور یہ جو ٹوٹلز ہیں ان کو ہی ہم مارجنلس بھی کہتے ہیں, یعنی ہر ویریبلس کی کیٹیگریز ہیں اور ان کا آبویسلی کیٹیگریز میں اس کی پارٹس کے ڈیٹا ہوگا اور ان کا جو ٹوٹل ہے وی ہیو ٹو گیو اے ٹوٹل آف دیٹ ایز ویل. یہ اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ اگر ہم اسی ٹیبل میں آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے پرسنٹیج کیلکولیٹ کرنی ہے تو ہمیں پتہ ہو کہ اس پرسنٹیج کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم نے کون سا بیس استعمال کیا ہے, کون سا جو ہے ٹوٹل یوز کیا ہے, پتہ چلے گا کہ یہ پرسنٹیج کس ٹوٹل سے ہے, اور اس کے برابر میں پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کس طرح سے پرسنٹیجز کے جو اپنی فگرز ہیں ان کو ایڈ اپ کریں تو ان کا اپنا ٹوٹل آئے گا. تو یہاں پر دونوں ہی ٹوٹل آ سکتے ہیں, فریکوینسیز کا ٹوٹل اور پرسنٹیجز کا ٹوٹل. اب یہ ریسرچر کا اپنا ڈیسیجن ہے کہ وہ دونوں فگرز دینا چاہتا ہے یا ایک دینا چاہتا ہے, جسٹ پاسبل کہ وہ صرف پرسنٹیجز دیتا ہے اور یہ جو ہمارا ٹوٹل ہے وہ کہیں ایک جگہ پہ ٹوٹل کے خانے میں ایز اے بیس وہ پوائنٹ آؤٹ کر دیتا ہے. ہو سکتا ہے جو ہمارے سیلز بنتے ہیں اس میں ہو سکتا ہے یہ فگرز نہ دے. نو دیٹ ڈپینڈز آلسو ڈپینڈز اپون ہاؤ بگ دا ٹیبل از, اس ٹیبل میں کتنے خانے ہیں اور اس میں کیا اتنی ہم فگرز دے بھی سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے, مینیج ہو سکتی ہیں نہیں مینیج ہو سکتی, اور بہت زیادہ اگر فگر ٹیبلز میں آ جاتی ہیں دین دیٹ ٹیبل مائٹ بیکم انویلڈی, بلکی, مے بی ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ مے بیکم کنفیوزنگ. سو انکلوڈ دا ٹوٹلس, اور یہ ٹوٹلس دونوں ویریبلس کے آئیں گے اور انہی ٹوٹلس کو ہم میں نے ابھی کہا کہ ہم ان کو مارجنلس بھی کہتے ہیں. ہمارا پانچواں امپورٹنٹ پارٹ آف دی ٹیبل از دیٹ ایچ نمبر اور پلیس دیٹ کارسپونڈس ٹو دی انٹرسیکشن آف دی کیٹیگری فار ایچ ویریبل از سیل آف اے ٹیبل. چونکہ دو ویریبل ہیں ہم ان کو کراس کلاسیفائی کر رہے ہیں تو آبویسلی جو ایک فگر آئے گی وہ دونوں ویریبلس کی عکاسی کرے گی, اور یہ جو دونوں فگرس کی دونوں ویریبلس کی انٹرسیکشن پہ جس کالم میں جس خانے میں یا جس بلاک میں یہ فگر آ رہی ہے اس بلاک کو ہم سیل کہتے ہیں. اور ہمارا آخری پوائنٹ پارٹس آف دی ٹیبل میں آ رہا ہے کہ اگر اس ٹیبل کے جو ٹوٹل نمبر ہیں, مثال کے طور پر ہم نے دو ویریبلس لیے ہیں, ہمارا ٹوٹل کیس جو ہے میری پچھلی مثال میں دیکھوں تو ٹوٹل کیس کے لیٹس سے ہمارے پاس 3000 کیسز ہیں, 3000 سے ہم نے ایج پوچھی ہے, 3000 سے ہی ہم نے ایٹیٹیوڈ پوچھا ہے, تو ٹوٹل ہو سکتا ہے ایک ویریبل کا تو پورا 3000 ہی آ رہا ہے, دوسرے کا ہو سکتا ہے ہمیں دو رسپونڈنٹ نے جواب نہیں دیا ہو. تو وہ جو دو ہیں اگر ریسرچر کا یہ ڈسیشن ہے کہ وہ اس میں شامل نہیں ہو سکتے تو ان کو ہم پھر مسنگ کیسز کہتے ہیں. مسنگ کیسز کی انفارمیشن جو ہے وہ ہم امیڈیٹلی ایٹ دا باٹم آف دا ٹیبل ہم دیتے ہیں تاکہ ریڈر کو یہ پتہ ہو کہ اگر ٹوٹل پورا نہیں ہو رہا تو اس کی وجہ کیا ہے, اینڈ دیٹس دی کائنڈ آف ایکسپلینیشن وچ از نیڈیڈ. دین وی موو آن, ونس وی ہیو دس ڈسٹریبیوشن آف دا فگرز اور پرسنٹ دی فریکوینسیز, پھر ہم بات کرتے ہیں پرسنٹیج کی. ناؤ ہاؤ ڈو وی ایجنگ,
اس میں دیکھیے ریسرچرز کنورٹ را کاؤنٹ ٹیبلز انٹو پرسنٹیجز ٹو سی دا بائی ویریٹ ریلیشن شپ. اب اس میں جو پرسنٹیج ہے پرسنٹیج کو پرسنٹیج کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں. میں نے جیسے کہا کہ ہم پرسنٹیج کیوں کر رہے ہیں, مے بی وی آر ٹرائنگ ٹو یوز دیٹ اسٹیٹسٹک فار میکنگ اے کمپیریزن آف ون گروپ ود این ادر گروپ, تو اس لیے ہم پرسنٹیج کر رہے ہیں. اب پرسنٹیج اس بائی ویریٹ ٹیبل میں ہم نے کرنی ہو تو ہمارا بیس کیا ہوگا. اس میں تین قسم کے آپ کو بیس نظر آتے ہیں. ہم پرسنٹیج جو ہے ہر کالم کے نیچے جو ٹوٹل آ رہا ہے اس کالم کی وہاں سے ہم پرسنٹیج نکال سکتے ہیں. اس میں رو بھی آ رہی ہے, رو کا بھی ٹوٹل ہے, ہم اس رو کے ٹوٹل سے بھی پرسنٹیج کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اور ایک اوور آل ٹوٹل ہے آخری کالم میں جہاں کہ میں نے 3000 کی بات کی ہے, ہم وہاں سے بھی ٹوٹل سے پرسنٹیج نکال سکتے ہیں. لیکن ان تین پرسنٹیجز میں سے زیادہ میننگ فل جو پرسنٹیجز ہیں وہ دو ہیں, کہ ہم رو وائز پرسنٹیج کیلکولیٹ کرتے ہیں یا ہم کالم وائز پرسنٹیج کرتے ہیں. اب یہ رو وائز جو ہے وہ میننگ فل ہے, وہ اپروپریٹ ہے کہ کالم وائز ہے, اگین دیٹ ڈپینڈس اپون ہاؤ وی ہیو پلیسڈ آور ویریبلس ان دا ٹیبل, بیکاز اٹ از دا ریسرچر ہو اگین ڈیسائڈز وچ وے ہی از گوئنگ. اور ریسرچر کا جو ڈسیشن ہے دیٹ از ڈپینڈنٹ اپون دی ہائپوتھیسس. اگر ہائپوتھیسس میں ہم دو ویریبل لے رہے ہیں اور ان میں سے ہم نے ایک کو لیا ہے انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے, دوسرا جو ہے وہ ڈپینڈنٹ ویریبل ہے, تو دین وی ہیو ٹو لک ایٹ دا ٹیبل کہ اس میں انڈیپینڈنٹ ویریبل کے ٹوٹلس کدھر آ رہے ہیں اور ڈپینڈنٹ ویریبل کے ٹوٹل کدھر آ رہے ہیں. ناؤ دیٹس دا کروشل پوائنٹ وچ از ویری امپورٹنٹ فار دی ڈسیشن with respect to the calculation of percentages, کہ ہم column wise ان کو calculate کریں یا ہم row wise ان کو calculate کریں. So percentage by row and column often used and show the relationship. اب relationship کی جب میں نے بات کی تو میں نے دو variable کی بات کی ہے, اور جب ہم relationship کی بات کرتے ہیں then we also look into کہ ہمارا جو ہے theoretically speaking ہماری hypothesis میں انڈیپینڈنٹ ویریبل کون بنتا ہے اور ڈپینڈنٹ ویریبل کون بنتا ہے. تو واٹ از اپروپریٹ وے آف پرسنٹیجنگ اور رائٹ وے آف پرسنٹیجنگ, یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارا جو ہے ویریبل وہ انڈیپینڈنٹ کون سا ہے اور ڈپینڈنٹ کون سا ہے. تو اس میں بات یہ ہے کہ پرسنٹیج بائی رو اور بائی کالم ایدھر کوڈ بی اپروپریٹ, اٹ ڈزنٹ میک مچ آف اے ڈفرنس. دی اونلی تھنگ از کہ کیا ہم نے جو انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے وہ ہم نے رو وائز رکھا ہے, کیا انڈیپینڈنٹ ویریبل کے ٹوٹل جو ہیں وہ رو وائز ہو رہے ہیں یا ہم نے انڈیپینڈنٹ ویریبل کو کالم وائز رکھا ہے. اگر کالم وائز رکھا ہے تو ہمارے انڈیپینڈنٹ ویریبل کے جو ٹوٹلز ہیں وہ کالم وائز ہو رہے ہوں گے. Now that is the decision. The reader has to find out where is the independent variable and in which direction the frequencies are being added up, kis taraf ko uske total ho rahe hain. Humne percentage calculate karni hai us taraf ko jis taraf ko hamare independent variable ke totals ho rahe hain. I repeat this, this is very important because sometimes we mix up the things. So locate the independent variable in the table. Where is it located? Is it by the column or is it by the row? If it is by the column, means if its figures or its frequencies are being added up by the column, then we calculate the percentages by the column. Agar humne isko row wise rakha hai, then its frequencies are being added up by the row, therefore we will calculate the percentage by the row. I think that's the important rule of thumb to see
ویئر از آر انڈیپینڈنٹ ویریبل, ان وچ ڈائریکشن آر اٹس فگرز بینگ ایڈڈ اپ اور بینگ ٹوٹلڈ, اور جس طرف کو اس کے ٹوٹل ہو رہے ہیں ہم نے اس طرف کو پرسنٹیج کیلکولیٹ کرنی ہے. سو ان آر آئی تھنک ہائپوتھیسس, اف وی آر لوکنگ ایٹ ایج اینڈ دی ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ویمن امپاورمنٹ, تو اس میں ہم نے یہ ہائپوتھیسس بنائی ہے کہ ایج ہیز این انفلوئنس آن ویمنز امپاورمنٹ, اینڈ وی ہیو آلسو سین that perhaps there is a negative kind of association between the two. تو ہم نے اپنے ٹیبل میں یہ دیکھنا ہے کہ ایج کا ویریبل ہم نے کالم وائز رکھا ہے کہ رو وائز رکھا ہے. اگر ہم نے کالم وائز رکھا ہے تو ہم نے اپنی پرسنٹیجز جو ہیں کالم وائز کیلکولیٹ کرنی ہے, وہ ٹوٹل جو کالم میں آ رہے ہیں ان کو لے کر ہم نے اپنی پرسنٹیجز کیلکولیٹ کرنی ہے. دوسرے لفظوں میں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ٹوٹل جو ہیں وہ ڈاؤن ورڈ ہو رہے ہیں, کالم وائز مینس کہ ہمارے ڈاؤن ورڈ ہو رہے ہیں. تو ہم نے اپنے ٹوٹل جو ہیں ڈاؤن ورڈ کیے ہیں اور ہماری پرسنٹیج بھی ڈاؤن ورڈ کیلکولیٹ ہوگی. یہ میں نے ایسے اس لیے کہا کہ کوئی اس میں فرق نہیں پڑتا کہ ہم اپنا انڈیپینڈنٹ ویریبل کالم وائز رکھیں یا رو وائز رکھیں, اٹس آل اپ ٹو دی ریسرچر. آل دو ایک پریکٹس ضرور ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ ویریبل عام طور پر کالم وائز رکھتے ہیں, اٹس ایزیئر ٹو ہیو اے لک, اٹس ایزیئر ٹو انڈرسٹینڈ, تو بیکاز آف دیٹ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ہم اسی طرح رکھیں. لیکن اگر کسی ریسرچر نے رو وائز رکھ دیا ہے تو وہ غلط نہیں ہوگا. ہمارا کام ہے کہ ہم نے پرسنٹیج جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے ٹھیک سائڈ کو ہم نے کیلکولیٹ کرنی ہے اور اس کو اسی طرح ہی انٹرپریٹ کرنا ہے. تو کیا میں نے کہا, لک ایٹ دا ٹیبل, سی ویئر از دا انڈیپینڈنٹ ویریبل, سی ان وچ ڈائریکشن اٹس ویلیوز آر بینگ ایڈڈ اپ, پرسنٹیج ان دا سیم ڈائریکشن, دیٹس دا سمری. بٹ دین ونس یو ہیو ڈن اٹ, then how do we read the table, how do we look at these figures, how do we draw some conclusion out of these figures. So once we know how table is made, reading it and figuring out what it says are much easier. Agar humne wahan tak hame pata chal gaya to that's how we look at it. So what we do is we look at the title of the table, the variable labels and the background information, and then we see in which direction the percentages have been calculated, kis taraf ko unko compute kiya gaya hai, in by rows kiya hai ya by column kiya hai. Ab yahan par hamara second rule of thumb nazar aata hai ke humne percentages ko calculate agar downward kiya hai تو کمپیریزن ہم اکراس کریں گے. ہم نے کالم وائز پرسنٹیج کو کیلکولیٹ کیا جس کو میں نے ڈاؤن کہا, تو کمپیریزن ہم رو وائز کریں گے. تو دیٹ از اے سیکنڈ رول آف تھم, وی آر ناٹ کمپیئرنگ دا پرسنٹیجز ود ان دا کالمس. اوکے, کالم لیٹ اس سے ٹوٹل آیا, اس ٹوٹل کے اوپر ہو سکتا ہے تین فگرز آ رہی ہیں, so we are not comparing the percentages within the column, we are trying to compare the percentages between the columns. Okay, so that's an important thing, kyunki hum ek group ko dusre group ke sath compare kar rahe hain. Meri is misal mein hum ye dekh rahe hain ki humne age groups age ko humne teen groups mein divide kiya, humne kaha 40 and less. اب اس گروپ میں ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کتنے پرسنٹ لوگ ہیں جو ویمن امپاورمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں یا جن کا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ فیوریبل ہے فار ویمن امپاورمنٹ. اب اس گروپ کی اس پرسنٹیج کو ہم کمپیئر کریں گے, لیٹ سے لاسٹ گروپ ہے جو کہ اولڈر پیپل کا گروپ ہے, اس میں 61 اینڈ ابو کا گروپ ہے,
اس گروپ میں کتنے پرسنٹیج کتنے پرسنٹ لوگ جو ہیں وہ ویمن امپاورمنٹ کو ہائیلی فیور کر رہے ہیں. تو یہ دو فگر جو ہیں دو ڈفرینٹ گروپس کی ہم لیں گے اور ان کو کمپیئر کر کے دیکھیں گے کہ ان میں کیا فرق ہے. اگر ان میں کوئی فرق نظر آتا ہے دین وی ول بی ایبل ٹو ڈرا سم کنکلوژن. فار ایگزامپل پہلے گروپ میں دیٹ سے 70% آف دا پیپل آر سپورٹنگ دیٹ, اور دوسرا جو گروپ ہے آئی ریپیٹ پہلا جو گروپ ہے اس میں 70% آف دی پیپل آر ہائیلی فیورنگ دے آر ہیونگ این ایٹیٹیوڈ وچ از ہائیلی فیوریبل ٹو ویمن امپاورمنٹ کمپیئرڈ ود دی لاسٹ گروپ جو اولڈر پیپل کا گروپ ہے اس میں اگر صرف 5% لوگ ہیں دین دیٹس اے بگ ڈفرنس. دیٹ آلسو انڈیکیٹس آپ اس کو ٹرانسلیٹ اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ جو ینگر گروپ ہے وہ ہیو ہے ہائیلی فیوریبل ایٹیٹیوڈ, ان میں سے زیادہ لوگ ہیں جو کہ ویمن امپاورمنٹ کو فیور کر رہے ہیں, اور ایک بہت تھوڑی پرسنٹیج ہے فرام دی اولڈر گروپ جو ویمن امپاورمنٹ کو سپورٹ کر رہی ہے. سو دیٹس ہاؤ وی ٹرائی ٹو میک اے انٹرپریٹیشن آف دا فگرز وچ آر کمپیوٹیڈ وچ وی ہیو پٹ انٹو دا ٹیبل. سو لیٹ می سے اٹ اگین, کمپیریزنز آر میڈ ان دی اپوزٹ ڈائریکشن فرام دیٹ ان وچ دی پرسنٹیجز آر کمپیوٹیڈ. یعنی اگر ڈاؤن ورڈ ہم نے کیا ہے پرسنٹیج تو کمپیریزن ہم اکراس کریں گے. اوکے, کالم وائز کیا ہے ہم نے پرسنٹیج تو رو وائز اس کو کمپیئر کریں گے. تو یہی بات دوسرے لفظوں میں کہوں گا, کمپیئر اکراس روز اف دا ٹیبل از پرسنٹیج ڈاؤن دا کالم. اس طرح سے ہاؤ ٹو فگر آؤٹ دا ریلیشن شپ, بہت آسان سی بات ہو گئی یہ تو, کہ اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دو ویریبل ہیں ان دو ویریبل میں کیا کوئی ریلیشن شپ نظر آ رہا ہے, تو ایک تو سیدھی سیدھی بات ہے اف نو ریلیشن شپ تو ہمیں پرسنٹیجز لک اپراکسیمیٹلی ایکول اکراس رو آف دی کالم. اگر دونوں گروپس کی پرسنٹیج ایک جیسی آ رہی ہے, ینگر ایج گروپ میں بھی تقریباً لیٹس سے 50% لوگ ہیں جو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور جو اولڈر ایج گروپ ہے اس میں 51% لوگ جو ہیں سپورٹ کر رہے ہیں, مینس دا دونوں جو پرسنٹیجز ہیں وہ برابر ہیں, مینس دیر از نو ڈفرینس. ہم کہیں گے کہ ایج جو ہے اس کا کوئی خاص اثر اس ایٹیٹیوڈ پہ نہیں پڑتا. آئی تھنک دس از اے ویری میننگ فل ویری ایزی وے آف reaching a conclusion simply looking at a presentation which we can see, it's a visual kind of presentation. ہم کوئی ایک figure نہیں دے رہے کہ اس کے بیسس پہ ہم کہیں گے relationship ہے کہ نہیں. We are trying to demonstrate by using the percentages visually, look this is how the reality is. تو اس کو میں دوسرے لفظوں میں ایسے ہی کہوں گا, پرسنٹیجز لک اپراکسیمیٹلی ایکول اکراس رو اور کالمس, دونوں طرف ایک ہی طرح کی نظر آتی ہیں تو ہم کہیں گے ریلیشن شپ نہیں ہے. لیکن میں نے کہا کہ دونوں طرف, اب دونوں طرف میں نے کہا ہے ان اے جنیرک کائنڈ آف وے, ہم نے دیکھنا ہے ایک طرف وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارا ویریبل انڈیپینڈنٹ ویریبل جس کو ہم نے کہا وہ کس طرف ہے, ان فگرز کو ہم کمپیئر کریں گے کہ اگر ہم نے کالم وائز رکھا ہے تو رو وائز کمپیریزن کر کے دیکھیں گے, اگر رو وائز رکھا ہے انڈیپینڈنٹ ویریبل تو پھر ہم کالم وائز کمپیئر کر کے دیکھیں گے. تو اس لیے دیٹس دا کائنڈ آف اسٹیٹمنٹ وی ہیو, اے لینئر ریلیشن شپ لکس لائک لارجر پرسنٹیجز ان ڈائگنل کائنڈ آف سیلس. اب لینئر ریلیشن شپ آپ اس تصویر میں دیکھیں کہ دو قسم کی ہم نے لینئر ریلیشن شپ بتائی ہے, اس میں ایک پازیٹیو کائنڈ آف لینئر ریلیشن شپ ہے, دوسرا نگیٹیو کائنڈ آف لینئر ریلیشن شپ ہے. پازیٹیو وہ ہے کہ جہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک ویریبل کی ویلیوز جو ہیں ایک طرف کو انکریز ہو رہی ہیں تو دوسرے ویریبل کی ویلیوز بھی انکریز ہو رہی ہیں, تو ہم کہیں گے کہ دونوں ویریبل جو ہیں they are related and there is a positive relationship between the two.
that is increase in the values of the independent variable leads to the increase in the values of the dependent variable. Means dono variables are changing in the same direction. If both are changing in the same direction, we would say that there is a positive linear relationship. Agar hum ye kehte hain ke ek variable ki values increase ho rahi hain, dusre ki decrease ho rahi hain, yani ek simt mein change ho rahi hai, dusre ki values dusri simt mein change ho rahi hain, ek hum increase kar rahe hain to dusre ki decrease ho rahi hain, to usko hum phir kehte hain ke there is a negative association between the two. This is how we look at that. ہماری اس ہائپوتھیسس میں کچھ اس قسم کی بات آ رہی ہے کہ جیسے جیسے ایج انکریز ہو رہی ہے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ فیوریبل ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ویمن امپاورمنٹ وہ کم ہو رہا ہے. سو دیئر از اے نیگیٹو کائنڈ آف ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو ویریبلس. اب یہ ریلیشن شپ جو ہے وہ لینئر ہے یا نان لینئر ہے, دیٹس اے ڈفرنٹ کائنڈ آف اسٹوری. اب اس کو ہم یہاں پر اگر دیکھتے ہیں تو لیٹس لک ایٹ دس ٹیبل. تو اس ٹیبل میں ہم جب دیکھ رہے ہیں تو اب دیکھیے کہ ہمارے دو ویریبل ہیں, ہم نے جو کالم وائز ہے ایج کو رکھا ہے, ایٹیٹیوڈ کو ہم نے رو وائز رکھا ہے. تو جیسے کہا کہ ہمارے جو بگر پرسنٹیجز ہیں دوز آر ان دا ڈائگنل کائنڈ آف سیلز. ہمارا اس میں دیکھیے 60% ہے وہ ایک کونے پر ہے, اور اس کے اپوزٹ اگر دیکھتے ہیں تو 50% ہے. یہ دونوں بڑی فگرز ہمیں نظر آ رہی ہیں, ان کے دوسری طرف جو ہیں وہ چھوٹی ہیں. تو لارجر پرسنٹیجز ان دا ڈائگنل سیلز, آئی تھنک دیٹ سجیسٹ اور انڈیکیٹس کہ اس میں ہمارا جو ریلیشن شپ ہے وہ لینئر ہے. سو دس از ہاؤ وی ٹرائی ٹو سی کہ ایک تو ریلیشن شپ نظر آ رہا ہے, دوسرا اس کے ساتھ وہ کس ڈائریکشن میں لینئر ہے یا کیا ہے. اور ساتھ ہی یہاں پر ہمیں یہ بھی نظر آئے گا کہ ریلیشن شپ جو ہے وہ پازیٹیو ہے کہ نیگیٹو ہے. اس طرح سے اف دیر از اے کروی لینئر ریلیشن شپ دی لارجسٹ پرسنٹیج فارم اے پیٹرن اکراس سیلس. وہ جس پاسبل کے اوپر کے جو ٹاپ کے دو سیل ہیں ان میں بڑی فگرز ہوں, نیچے آتے ہیں تو چھوٹی آ جاتی ہیں. سو دیٹس ہاؤ وی لک ایٹ دیٹ. لارجر سیل مائٹ بی دا اپر رائٹ, دی باٹم مڈل اینڈ دی اپر لیفٹ. لیٹ می سے ریپیٹ اٹ, اف دیر از اے کروی لینئر ریلیشن شپ دی لارجسٹ پرسنٹیجز فارم اے پیٹرن اکراس سیلس. فار ایگزامپل دی لارجسٹ سیل مائٹ بی دی اپر رائٹ, دی باٹم مڈل اینڈ دی اپر لیفٹ. سو اوپر سے نیچے آئے اینڈ دین اٹ ہیز گون اپ. سو ریلیشن شپ جو ہے کسی ایک اسٹیٹ لائن میں نہیں نظر آ رہا بلکہ ایک کرو کی شکل میں ہمیں نظر آ رہا ہے, ایز یو کین ہیو اے لک ان دس کائنڈ آف لیٹس اے فگر, جو کہ ہم اس کو دیکھ سکتے, پورٹری کر سکتے ہیں اس طرح سے. اٹس ایزیئر ٹو سی دا ریلیشن شپ ان اے ماڈریٹ سائز ٹیبل. چھوٹا ہے, لیٹس سے 3x3 ٹیبل ہے تو اس کے 9 cells بنتے ہیں, 9 cells بنتے ہیں, 3 ایک طرف کو ہیں, 3 دوسری طرف کو آ رہے ہیں, تو ان کو اگر ہم ایڈ اپ کریں تو 9 cell بنے گے. تو اس میں بڑے ہم آرام سے دیکھ سکتے ہیں کہ ریلیشن شپ ہے کہ نہیں ہے. اور اگر زیادہ کالمز ہیں تو اس کے سیلز جو ہیں زیادہ بن جائیں گے. مثال کے طور پر ویریبلس کی بہت زیادہ کیٹیگریز ہیں, 3 نہیں ہیں, 6 ہیں یا 7 ہیں, تو دیٹ بیکمس انویلڈی. تو وہاں پر پھر ہمیں یہ سیدھی طریقے سے نظر نہیں آئے گا, وہاں پر مے بی وی ہیو ٹو لک ایٹ سم تھنگ ایلس. اے سمپل وے ٹو سی اسٹرانگ ریلیشن شپ از ٹو سرکل دی لارجسٹ پرسنٹیجز ان اپلیکیبل رو اور کالم اینڈ سی ایف اے لائن اپیئرز. لفظ میں نے بولا ہے ان اپلیکیبل رو اور کالم. اپلیکیبل سے یہاں مراد یہ ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارا انڈیپینڈنٹ ویریبل کیا ہے. اگر ہمارا انڈیپینڈنٹ ویریبل کالم وائز ہے تو
تو ہم نے اپنے یہ سرکل جو کر رہے ہیں انڈیپینڈنٹ ویریبل کے حساب سے ہم کر رہے ہیں. یہاں پر دیکھیے اس ٹیبل میں ہم نے سرکل کیا جو لارجسٹ پرسنٹیجز ہیں وہ پہلے میں 60 ہے, دین 50 ہے, دین اگین 50 ہے, اور یہاں سے نظر آ رہا ہے کہ دے آر ان سم لینئر کائنڈ آف ریلیشن شپ. تو دس از ہاؤ وی لک ایٹ آل دیٹ, اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا ریلیشن شپ ہے کہ نہیں ہے. لیٹ می سے اٹ اگین کہ آپ ٹیبل دیکھیے, ٹیبل میں دیکھیں کہ ہمارا انڈیپینڈنٹ ویریبل کدھر ہے, جس طرف اس کی ویلیوز ایڈ اپ ہو رہی ہیں آپ نے اس طرف کو پرسنٹیجز کیلکولیٹ کرنی ہے. دیٹس ا رول آف تھم. دوسری بات رول آف تھم کی یہ تھی کہ اگر ہم ڈاؤن ورڈ پرسنٹیجز کیلکولیٹ کر رہے ہیں تو ہم نے کمپیریزن اکراس کرنا ہے. جس طرف کو ہم پرسنٹیجز کیلکولیٹ کر رہے ہیں کمپیریزن پرسنٹیج کا ہم نے دوسری طرف کو کرنا ہے. کالم وائز پرسنٹیج کیلکولیٹ کر رہے ہیں تو رو وائز کمپیریزن کرنا ہے, اس لیے کہ ہم ایک گروپ کو دوسرے گروپ کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں, اور اس کو دوسرے لفظوں میں میں کہوں تو ایک گروپ کی پرسنٹیجز کو دوسرے گروپ کی پرسنٹیج کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں. وی آر ناٹ کمپیئرنگ پرسنٹیجز ود ان دا گروپ, وی آر کمپیئرنگ دیز بٹوین دا گروپس, اور اگر ہم بٹوین دا گروپس کمپیئر کر کے ان میں ہمیں فرق کو نظر آتا ہے تو پھر ہی ہم یہ کہہ سکیں گے کہ جو ہمارے ویریبلس انڈیپینڈنٹ ویریبلس کی کیٹیگریز ہیں یا انڈیپینڈنٹ ویریبل جو ہے دیٹ از افیکٹنگ دی ڈیپینڈنٹ ویریبل. سو اس کے بیسس پہ وی کین کم ٹو دا کنکلوژن, ریچ دا کنکلوژن ویدر اور ناٹ دیر از اے ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو ویریبلس. یہ ایک بہت آسان سا طریقہ ہے, ویژول قسم کا طریقہ ہے. اب اس کو میں نے کہا تھا کہ سم ٹائمز وی جسٹ کیلکولیٹ اے فگر, اسٹیٹسٹیکل کائنڈ آف فگر, جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان دونوں میں بڑا ریلیشن شپ ہے. اسی ایج اور ایٹیٹیوڈ کو لیں تو ہم ایک اسٹیٹسٹیکل لیٹس سے پروگرام اس پہ لگا سکتے ہیں, جس کو ہم اسٹیٹسٹیکل پروگرام کی بجائے میں کہوں گا اسٹیٹسٹیکل ٹیسٹ اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں کائی اسکیئر فار ایگزامپل. اب اسی ٹیبل کے اوپر ہم کائی اسکیئر بھی کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اب کائی اسکوئر کیلکولیٹ کریں گے تو آپ کو ایک فگر آئے گی, کائی اسکوئر کی ایک ویلیو آئے گی. اب وہ اس ویلیو کا اپنا ایک سٹینڈرڈ ہے, فارمولا ہے, اس میں ڈگری آف فریڈم کی بات کر رہے ہیں یا سگنیفیکنس لیول ہم ڈٹرمن کر کے دین وی کمپیئر دیٹ ویلیو ود دا ویلیو وچ از گیون ان دا ٹیبل فارم ایٹ دی اینڈ آف اینی بک آن اسٹیٹسٹک, اور اس کو کمپیئر کر کے ہم کہیں گے کہ یہ ویلیو اس لیول سے کم ہے تو ہم کہیں گے کوئی ریلیشن شپ نہیں, اگر اس سے زیادہ ہے تو ہم کہیں گے کہ ریلیشن شپ ہے, اور کتنی زیادہ ہے اس کے بیسس پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ریلیشن شپ کتنا اسٹرانگ ہے. بٹ دس فگر میں ناٹ ویژولی شو کہ یہ کیسے ہم اس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں. پرسنٹیجز کی جب ہم بات کر رہے ہیں, ان کو کمپیئر کر رہے ہیں, تو ویژولی وی آر ایکچولی ہیونگ اے لک, وی آر ڈیمونسٹریٹنگ آل دیز تھنگس. سو دیٹس ہاؤ وی لک ایٹ دی ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو ویریبلس. اس کے بعد ہمارا کویشچن ہے کہ یہ ریلیشن شپ تو ہم نے دیکھ لیا, از دس ریلیشن شپ جینوائن یا یہ جسٹ بائی چانس ہمیں نظر آتا ہے. سو ویدر دس ریلیشن شپ از اے جینوائن اور سپوریس کائنڈ آف ریلیشن شپ, اس کے لیے ہمیں ایک اور کام کرنا پڑے گا. وی ول ہیو ٹو پلگ ان اے تھرڈ ویریبل ان اٹ. تو جینوائن یا سپوریسنیس کی بات صرف اتنی نظر آ رہی ہے کہ اگر ریلیشن شپ ہے تو کیا یہ واقعی ایکس اور وائی کا ریلیشن شپ ہے, ایج اور ایٹیٹیوڈ کی بات کر رہے ہیں, یا اس کے علاوہ کوئی اور فیکٹر ہے جس کی وجہ سے یہ ریلیشن شپ
جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس کی وجہ سے یہ ہے. تو ان آرڈر ٹو ریچ دی کنکلوژن دیٹ دس از ناٹ اے اسپوریس ریلیشن شپ وی ٹرائی ٹو ایلیمینیٹ الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنس. سو واٹ کڈ بی دی الٹرنیٹیو ایکسپلینیشن؟ وہ جو الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنز ہیں ان کو ہم پھر دیکھتے ہیں کہ واٹ کڈ بی دی ادر ایکسپلینیشنز اوور ہیئر. یہاں میں ایک بات کروں کہ ہم یہ جتنی ڈسکشن کر رہے ہیں اس میں جو ہمارا ڈیٹا آیا ہے دیٹ ہیز کم آؤٹ آف دا سروے ریسرچ. ہمارا فوکس جو ہے وہ سروے ریسرچ پر پڑا ہے. سروے ریسرچ کو ہم اگر تھوڑا سا کمپیئر کریں ود ایکسپیریمنٹل ریسرچ تو ایکسپیریمنٹل ریسرچرز جو ہیں جب وہ اپنا ایکسپیریمنٹ سیٹ اپ کرتے ہیں تو وہاں پر وہ یہ جتنے ہوتے ہیں نا الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنس یا الٹرنیٹیو فیکٹرز جو کہ افیکٹ کر سکتے ہیں ڈپینڈنٹ ویریبل پہ دے ٹرائی ٹو کنٹرول دیم رائٹ اوور دیئر. یعنی کہ جب ایکسپیریمنٹ سیٹ اپ کرتے ہیں تو ہمارا جو ریسرچر ہے ہی ہیز کنٹرول آن آل دی انڈیپینڈنٹ ویریبلس. ایک تو جو اس نے سلیکٹ کیا ہے اور باقی جو اور فیکٹرز اس ریلیشن شپ پہ افیکٹ کر سکتے ہیں ہی ہیز کنٹرول آن آل دوز. اس کی ڈیٹیل ہم جب ایکسپیریمنٹ ڈسکس کریں گے تو اس میں آئے گی. یہاں پر ہم صرف اتنا ہی کہیں گے کہ ایکسپیریمنٹل ریسرچرز ڈو دس بائی چوزنگ اے ریسرچ ڈیزائن دیٹ فزیکلی کنٹرولز دی پوٹینشیل الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنز فار ریزلٹس. تو یہ جتنے الٹرنیٹیو فیکٹرز کے ہو سکتی ہیں افیکٹس ان کو بیفور دے اسٹارٹ دی ایکسپیریمنٹ انہوں نے کنٹرول کیا ہوتا ہے. لیکن سروے ریسرچ میں انٹرسٹنگلی کہ ہم یہ جو کنٹرولز ہیں وہ انٹروڈیوس کر رہے ہیں جب ہم نے آلریڈی ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے. تو یہاں پر یہ جو کنٹرول ہیں دس از مور لائک اے اسٹیٹسٹیکل کائنڈ آف کنٹرول. ایکسپیریمنٹل سچویشن میں دے ہیو این ایکچوئل کنٹرول آن الٹرنیٹیو ایکسپلینیشن جن کو وہ ایک لفظ یوز کرتے ہیں کنفاؤنڈنگ فیکٹرز. ان کا افیکٹ انہوں نے شروع میں کنٹرول کیا ہوتا ہے. ہم سروے کی جب بات کرتے ہیں تو یہ ڈیٹا کلیکشن انٹری جب ٹیبل ہم نے بنا لیے تو وہاں پر وی ٹرائی ٹو سی کہ اور کوئی فیکٹرز ہیں جن کا اثر ان پہ ہو رہا ہو تو وی ٹرائی ٹو کنٹرول آفٹر دا ڈیٹا کلیکشن. دیٹ از ہاؤ وی لک ایٹ. سو ان نان ایکسپیریمنٹل ریسرچ اسی کو میں سمرائز کروں تو یہ ہوگا کہ اے ریسرچر کنٹرولز فار الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنز ود اسٹیٹسٹکس. یہی میں نے لفظ بولا. سو ہی ٹرائز ٹو میجر دا پاسبل الٹرنیٹیو ایکسپلینیشنز ود کنٹرول ویریبل. اب یہ جو کنٹرول ویریبل ہوگا ہمارا یہ اس میں تیسرا ویریبل آئے گا. بائی ویریٹ تو وہ پہلے ہی تھا. ناؤ جب تیسرا لائیں گے تو دس مائٹ بیکم وٹ یو تھنک از دا ٹرائی ویریٹ کائنڈ آف ٹیبل. So there we try to examine the control variables with multivariate tables and statistics and decide whether a bivariate relationship is spurious. Ab spurious hum kisko keh rahe hain ki jo hamara original tha do variable hamari is misal mein age thi aur attitude tha. Relationship humne dekha table mein relationship dekha negative association tha. لینئر قسم کا ایسوسیشن تھا اسٹرانگ ایسوسیشن تھا. کوشچن ہمارا آیا کہ از دیٹ اے جینوئن ریلیشن شپ اور از اٹ اے اسپوریس کا جعلی قسم کا ریلیشن شپ ہے یا اصلی قسم کا ریلیشن شپ ہے. تو یہ چیز دیکھنے کے لیے ناؤ ریسرچر ود دی ہیلپ آف دا لاجک ناؤ ہی از ٹرائنگ ٹو لک ایٹ کہ واٹ کڈ بی دی ادر پاسبل الٹرنیٹیو explanations for the relationship between these two factors. تو اس میں لیٹس اسیوم کہ ایک یہ ٹاپک اس قسم کا ہے کہ جس میں وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا ویمن امپاورمنٹ. ول دیئر بی اینی ڈفرینس اور اینی افیکٹ
whether our respondents are male or females. Age or attitude ہم نے دیکھا. Can we introduce another variable جس کو ہم gender کہتے ہیں, that's by male or female, and then see کہ کیا یہ relationship پھر بھی قائم رہتا ہے. اگر قائم رہتا ہے تو ہم کہیں گے it's a genuine relationship. لیکن اگر ہمارے third factor جب ہم اس میں introduce کرتے ہیں اس relationship میں کوئی فرق آتا ہے, then that will indicate کہ یہ relationship جو ہے وہ spurious ہے, genuine نہیں ہے. So let's look at the third factors and then we are trying to put a control on the third factor. اب ہم کیا کریں گے, ہم نے ہمارے پاس let's say 3000 cases ہیں. ان 3000 cases میں سے let us say کہ کچھ میل ہیں کچھ فی میل ہیں. اب یہاں پر ہم تیسرا فیکٹر انٹروڈیوس کر رہے ہیں. لیٹ می سے اٹ اوور اگین, ٹو ویریبل ٹیبل, دا ریلیشن شپ بٹوین ایج آف پیپل اینڈ ایٹیٹیوڈ ٹورڈ ویمن امپاورمنٹ, وی ہیو سین دیٹ اٹ از دیئر. کوشچن از کہ از اٹ جینوئن اور از اٹ اسپوریس. ٹو سی دا اسپوریسنیس آف ایکس اینڈ وائی ریلیشن شپ وی آر انٹروڈیوسنگ دا تھرڈ فیکٹر. اور تھرڈ فیکٹر کون سا ہے؟ لاجک ہمارا یہی ہے کہ مے بی جینڈر ہیز سم تھنگ ٹو ڈو, اسیومنگ لاجیکلی دیٹ سنس اٹ از اباؤٹ دا ویمن امپاورمنٹ, مور ویمن, دیر مائٹ بی اے گریٹر پرپورشن آف ویمن ہو آر لائکلی ٹو سپورٹ دیٹ کائنڈ آف ویمن امپاورمنٹ کمپیریٹیولی اف وی آر لوکنگ ایٹ دی ڈسٹریبیوشن فرام دا میل پاپولیشن. So we are introducing a third factor, which is a gender. Kya hum kar rahe hain? Control the effect of gender. Means the effect of gender statistically is removed. Kya hum karenge? Hum apne jo population hai 3000 ki, usko usme se hum ye dekhte hain ki male kitne hain aur female kitne hain. Male ki population lekar usme hum ایج اور ہمارا جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کا ریلیشن شپ دیکھنے کی کوشش کریں گے. اسی طرح فی میل کی جو کیسز ہیں ہمارے 3000 کی پاپولیشن میں سے, 3000 رسپونڈنٹ میں سے فی میل کو ہم علیحدہ کر لیں گے اور اس میں سے پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا ریلیشن شپ ہے کہ نہیں. بائی کنٹرول ہیئر مینس دیٹ وی آر کنٹرولنگ دی جینڈر. کنٹرول ہم کیا کر رہے ہیں, میل کو ہم علیحدہ کر رہے ہیں اور فی میل کو علیحدہ کر رہے ہیں. اینڈ دین وی آر ٹرائنگ ٹو سی کہ از دیئر اسٹل اے ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو ویریبل. اگر دونوں ویریبل کے درمیان ریلیشن شپ کنٹینیو کرتا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ ریلیشن شپ جو ہے وہ سپوریس نہیں ہے, جینوائن ہے. لیکن اگر اس میں ریلیشن شپ ایک میں آ رہا ہے ایک میں نہیں آ رہا, then we try to doubt the genuineness of the relationship. پھر ہم اس کو کچھ اور لفظ استعمال کریں گے. تو what I'm saying is that under each category of male and female, میں نے کہا ان کو ہم دو حصوں میں بانٹ رہے ہیں. Under each category of male and female, negative relationship between age and attitude persists. اگر یہ persist کرتا ہے, okay, پہلی بات relationship, then negative relationship. Persist کرتا ہے تو we will say that the relationship is not spurious, جعلی نہیں ہے, بلکہ it is a genuine kind of relationship, it's a true relationship. If bivariate relationship weakens or disappears, then age is not the factor affecting the attitude. اگر ہمارا جو یہ جو ہم جب کنٹرول کر رہے ہیں جینڈر کو, تو اس جینڈر کو کنٹرول کرنے کے بعد ریلیشن شپ نہیں آ رہا, تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ دس از واز ناٹ اے جینوائن ریلیشن شپ, اور اس میں ہمارا ہائپوتھیسس کے مطابق ایج جو تھا ہمارا انڈیپینڈنٹ ویریبل تھا, ایٹیٹیوڈ جو تھا ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے. اور اگر ان دونوں میں اس وقت نہیں نظر آ رہا ریلیشن شپ, وین وی آر کنٹرولنگ فار جینڈر, the male and the female separately, that means
ایج از ناٹ دا فیکٹر وچ از افیکٹنگ دی ایٹیٹیوڈز آف دی ریسپونڈنٹس بٹ دیئر کوڈ بی سم تھنگ ایلس سو ڈفرنس ان ایٹیٹیوڈ از ڈیو ٹو سم تھنگ ایلس اور ہماری اس سچویشن میں دیٹ ایلس کوڈ بی دی جینڈر آف دی ریسپونڈنٹس تو دس از ہاؤ وی لک ایٹ دی اسپوریسنیس اینڈ دس از ہاؤ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی اسٹیٹسٹیکل کنٹرول آف دی ویریبل ان دا سروے ریسرچ ان آرڈر ٹو سی ویدر دی ایسوسیشن از جینوئن اور اٹ از اسپوریس تو ہمارے جو ریسرچرز ہیں آئی تھنک دے آر ویری کاشس ان giving a sweeping kind of statement with respect to the relationship between the two variables. They are trying to see whether the relationship is in reality or it is something different. اور جیسے کہ میں نے کہا کہ سروے ریسرچرز جو ہیں وہ اسٹیٹسٹیکل کنٹرول اپلائی کر کے کوشش کرتے ہیں ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ ان کا ایکس اور وائی کا ریلیشن شپ جو ہے یہ واقعی ایکس اینڈ وائی کا ریلیشن شپ ہے یا وہ ریلیشن شپ کسی اور وجہ سے آ رہا ہے سو دیٹس واٹ اٹ از سو اٹس اے اسٹیٹسٹیکل کنٹرول کو لفظ میں نے یوز کیا اٹس اے میجر آف اسوسیشن ٹیسٹڈ فار اٹس جینوئننیس بائی کنٹرولنگ دا تھرڈ ویریبل ہمارے اس مثال میں ہمارا تھرڈ ویریبل جو تھا وہ جینڈر تھا تھرڈ ویریبل کو وہ کنٹرول کر کے دین دے ٹرائی ٹو کم اپ سم تھنگ وچ از اے نیٹ کائنڈ آف افیکٹ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک کیٹیگری میں کچھ اور آ رہا دوسری میں کچھ اور آ رہا ہو بٹ دیٹس ہاؤ دی ریسرچرز ڈو اٹ اور اب چونکہ ہمارے پاس کمپیوٹر آ گیا ہے تو اس لیے وی اٹس ایزیئر ٹو ڈو دیٹ کائنڈ آف تھنگ سو گو فار ٹرائی ویریٹ پرسنٹیج ٹیبل اور ملٹیپل ریگریشن اب میں نے یہ لفظ ایک اور بول دیا یہاں پر ٹرائی ویریٹ میں نے ٹیبل بنایا جس میں پرسنٹیجز کو یوز کر کے ہی ہم نے کوشش کی یہ پتہ کرنے کی معلوم کرنے کی کہ اس دیر اے جینوائن ریلیشن شپ اور ناٹ دی ادر وے از ٹو یوز این ادر اسٹیٹسٹیکل ٹیسٹ جس کو ہم کہتے ہیں ملٹیپل ریگریشن وہ could you may learn it as part of the course on statistics so trivariate table ki hum baat kar rahe hain test the alternative explanations the third factor main isko summarize kar raha hu control for third variable make a trivariate table it has a bivariate table of x and y for each category of control variables kya maine kaha main ye baatein bahut repeat kar raha hu aur I'm going slow بیکاز یہاں پر چھوٹی چھوٹی چیز کے اوپر کئی دفعہ ایرر آ جاتی ہے تو وی وانٹ ٹو بی شیور دیٹ وی انڈرسٹینڈ وٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو اور وٹ وی آر سیئنگ ود رسپیکٹ ٹو دی انٹرپریٹیشن آف دی ٹیبل بہت اچھا ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا ہے سارا کچھ کیا ہے اگر ٹیبل کی انٹرپریٹیشن میں گڑبڑ ہو جاتی ہے تو آئی تھنک دیٹ ول بی کلنگ دیٹ شوڈ ناٹ ہیپن تو ہم نے بات ہو رہی تھی کنٹرول فار دا تھرڈ ویریبل میک اے ٹرائی ویریٹ ٹیبل اب ٹرائی ویریٹ ٹیبل جب آپ بنا رہے ہیں تو آپ نے جو تیسرا ویریبل انٹروڈیوس کیا ہے اب دیکھیے اس کی کتنی کیٹیگریز ہیں تو ہر کیٹیگری کے نیچے ہر کیٹیگری کے انڈر آپ بائی ویریٹ جو ہے جو ٹیبل ہے وہ بنا سکتے ہیں اور بنانا پڑے گا So it has a bivariate table of x and y, ہماری مثال میں age and attitude, for each category of control variable. ہماری مثال میں control variable جو تھا gender تھا male and female. Male کے under bivariate table بنے گا showing age and showing the relationship between age and the attitude. Female کی category کے اندر bivariate table بنے گا جس میں کہ اگین وی آر لوکنگ ایٹ دی ریلیشن شپ بٹوین ایج اینڈ جینڈر سو دا نیو ٹیبلس میں بی کالڈ پارشلس اب دیکھیے کہ ہم نے تیسرا ویریبل جب انٹروڈیوس کیا تو ہمارے تیسرے ویریبل کی چونکہ دو کیٹیگریز تھیں
تو ہمارے بائی ویریٹ کے دو علیحدہ علیحدہ ٹیبل بن گئے. تو اٹ از ناٹ دی کمبائنڈ ون بٹ دیز آر پارٹ آف دی بگر ون. سو دس از ٹیکنیکلی وی کال اٹ ایز پارشلس. سو نمبر آف پارشلس جو ہے دیٹ ڈپینڈز اپون دی نمبر آف کیٹیگریز آف کنٹرول ویریبل. کنٹرول ویریبل کے اگر تین کیٹیگریز ہیں تو تین پارشلس بنیں گے, دو ہیں تو دو بنیں گے, چار ہیں تو چار بنیں گے. سو دیٹ از ہاؤ وی ٹرائی ٹو لک ایٹ دیٹ. Partial tables look like bivariate tables, but the use subset of the cases. Subset of the cases means وہ اسی طرح ہیں. Subset یہ ہو گیا کہ total ہمارے اگر 3000 cases ہیں اور اس میں سے let's say 1600 cases male ہیں اور 1400 female ہیں, تو یہ ہمارے دو subset بن جائیں گے. ایک 1600 والا بن جائے گا, ایک 1400 والا بن جائے گا. ایک میل کا سب سیٹ ہو جائے گا, ایک فی میل کا سب سیٹ ہو جائے گا. اور اس طرح سے ہمارے نمبر آف کیسز ان دا سیلز اگین کم ہو جائیں گے. جتنے زیادہ پارشلز ہم کرتے جائیں گے اتنی جو ہے ہمارے کیسز ان دا سیلز جو ہیں ہمارے ریڈیوس ہوتے چلے جائیں گے. سو پارشل ٹیبلز لک لائک بائی ویریٹ ٹیبلز بٹ یوز سب سیٹ آف دی کیسز. تو دوسرے لفظوں میں یہ ہے کہ بریک اپ پارٹ بائی ویریٹ ٹیبل ٹو فارم دا پارشلس. سو دیٹ از دی بیوٹی آف دی ٹرائی ویریٹ ٹیبل. لمیٹیشن میں اس میں یہی ہے کہ اٹس ڈیفیکلٹ ٹو انٹرپریٹ اف کنٹرول ویریبل ہیز مور دین فور کیٹیگریز. وہ پھر انویلڈی ہو جاتا ہے. اسی طرح ہی جیسے میں نے کہا اگر بہت زیادہ اس کی کیٹیگریز ہیں تو ہمارے سیلز جو ہیں دونوں ویریبل کے کراس ہونے کے بعد ان کی فریکوینسی میں کمی آتی جائے گی اور پھر ان سرٹن سچویشن سے ایک خاص لمٹ سے نیچے آ جاتی ہے تو مے ناٹ بی اپروپریٹ. تھننگ آؤٹ آف دا ڈیٹا ان مینی کیسز وی آر لوکنگ فار آن دی ایوریج 5 کیسز پر سیل. اور خاص طور پر کچھ اگر اس کے اوپر بعد میں ان ایڈیشن ٹو دی پرسنٹیجز ہم ڈالتے ہیں لیٹ اس سے کوئی ٹیسٹ لگاتے ہیں تو اس کی بھی ضرورت آتی ہے. اور دی ادر تھنگ از کہ ہم پرسنٹیج جب کیلکولیٹ کریں گے تو اگر زیادہ پارشل آؤٹ ہو گئے تو بیس جو ہے جس سے ہم پرسنٹیج کیلکولیٹ کریں گے وہ شاید اتنا چھوٹا ہو جائے کہ ہمارے لیے اپروپریٹ شاید نہ رہے کہ ہم اس کے اوپر پھر پرسنٹیج کیلکولیٹ کر سکیں. یوزلی دی ایکسپرٹس ان اسٹیٹسٹکس سے دیٹ دا بیس آؤٹ آف وچ وی آر ٹرائنگ ٹو کیلکولیٹ دا پرسنٹیج شوڈ ناٹ بی لیس دین 30. آل دو ان سم بکس پر ہیپس ایون اٹ از اپ ٹو 50. بٹ سرٹنلی اگر ہمارا بیس بہت چھوٹا ہو گیا آبویسلی ہم کہیں گے کہ ہمارے جو سیلز ہیں وہ سیلز میں جو فریکوینسیز ہیں یا نمبر ہے وہ پھر اور بھی چھوٹا ہوتا چلا جائے گا. جسٹ پاسبل ہمارے کچھ سیلز میں پھر کچھ بھی نہ ہو. آئی تھنک دیٹس دا لمیٹنگ فیکٹر. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو ہم نے آج کوشش کی کہ ٹیبولیشن کی بات کی, ڈیٹا پریزنٹیشن کی بات کی ان دا فارم آف ٹیبلس, اور انہیں ٹیبل سے پھر ہم نے کوشش کی کہ دیکھیں کہ ہم ریلیشن شپ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ ڈٹرمن کر سکتے ہیں, پرسنٹیجز ہم کس طرف کو کیلکولیٹ کرتے ہیں. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ریلیشن شپ ہے کہ یہ جینوئن ہے کہ اسپوریس ہے, اس کو دیکھنے کے لیے ہم نے کنٹرول فیکٹرس انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کی. اور اس کے ساتھ پھر کچھ لمیٹیشنس کی بات بھی ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تھوڑا سا اور مٹیریل ہے جو کہ ہم نے اس میں ڈسکس کرنا ہے. تو چونکہ آج ہم یہاں تک ہی کور کر سکے ہیں, باقی جو ریمیننگ مٹیریل ول بی لکڈ آفٹر نیکسٹ ٹائم. تو آج ہم یہاں ختم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.